अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदूद। नाजरीन, बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का अहम दौरा बरतानिया के हवाले से। शहबाज शरीफ साहब इन तमाम मौक़ों पर कहाँ कहाँ और किन किन से मुलाकात करेंगे, उसका अहवाल आपके साथ आज के प्रोग्राम में शेयर करेंगे। उसके साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने वहाँ पर लंदन में मौजूद नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की। उस मुलाकात के अंदर क्या अहम बातें ज़ेर गौर आई, किन बातों के ऊपर डिस्कशन हुई, उसके ऊपर भी प्रोग्राम में आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जो मुलाकात हुई नवाज शरीफ साहब से, उस मुलाकात के ऊपर ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं उनका शदीद रद्द-ए-अमल सामने है, उसको प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। उसके साथ साथ नाज़रीन बात करेंगे एक तरफ जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात के ऊपर बार बार ये कहा करती थी कि दहशत गर्दी के मुकदमात बनाना गलत है, वहीं पर अब मरियम औरंगज़ेब साहिबा और जावेद लतीफ़ के खिलाफ दहशत गर्दी का मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया गया है। और इस तमाम सिचुएशन के ऊपर वज़ीर दाखिला पंजाब हाशिम डोगर साहब भी कहते हैं कि इमरान खान साहब के खिलाफ साजिश हो रही है, जबकि उधर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ साहब ये दावा कर रहे हैं कि जल्द ही परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। अब सवाल यहाँ पर यह है कि क्या चौधरी परवेज़ इलाही की जो वजारत है, वजारत आला है, वो खतरे में है या नहीं, इस पर बात करेंगे। और यहाँ पर एक सवाल ये भी है कि क्या काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद भी एक पेज पर है या नहीं। और उसके साथ साथ प्रोग्राम में नाज़रीन हम बात करेंगे जो बढ़ती हुई महंगाई है उसके हवाले से, क्योंकि हमाद अज़हर साहब ये कह रहे हैं कि ख़वातीन को बिजली का बिल अदा करने के लिए अपने ज़ेवरात तक भी बेचने पड़ रहे हैं और इस वक्त जो महंगाई की सूरत हाल है वो बहुत ख़तरनाक हो चुकी है। इस पर बात करेंगे। उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के खिलाफ तोशा खाना केस का जो रेफरेंस था उस पर फैसला महफूज कर लिया। फैसला क्या सामने आता है, क्या इमरान खान साहब को इसके बाद कोई रिलीफ मिलेगा या नहीं, या ये कोई खतरे की घंटी साबित हो सकता है इमरान खान साहब के लिए, इस पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ एक तरफ जहां पर ये तोशाखाना का रेफरेंस का फैसला महफूज हो चुका है, वहीं पर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को एक बड़ा रिलीफ भी मिला है। जो उनके खिलाफ दहशत गर्दी का मुकदमा उन पर दर्ज हुआ था, उस दफ़ा को ख़त्म करने का ऐलान भी का हुक्म भी सामने आया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। और उसके साथ साथ फॉरेन फंडिंग केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी तफसीलात जमा करवाने के लिए 6 हफ्तों की मोहलत भी दी गई है। इसी प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी नाज़रीन, मेरे साथ स्टूडियो हैं सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं अनवर रज़ा साहब। अनवर रज़ा साहब, प्रोग्राम का आगाज़ में करूंगी। जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब अहम तरीन दौरे पर बरतानिया में मौजूद हैं, क्या क्या अहम एक्टिविटीज़ चल रही हैं, क्या क्या मुलाकातें, कौन कौन सी मुलाकातें हो चुकी हैं और कौन कौन सी अहम मुलाकातें अभी आगे मज़ीद और होने जा रही हैं? मारिया, बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपने बड़े भाई नवाज शरीफ से उन्होंने मुलाकात की है और इसहाक डार भी इस मुलाकात में मौजूद थे। इस मुलाकात का अहवाल कुछ यूँ है, जो हमारे ज़राए हैं वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने खासा डासा डांट भी पिलाई है शहबाज शरीफ साहब को, और उन्होंने कहा है कि मुल्क में जो माशी सूरत है उसको आपने कंट्रोल नहीं किया। महंगाई की वजह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को खासा नुकसान पहुंच रहा है और आपको चाहिए था कि कुछ ना कुछ आवाम को रिलीफ ज़रूर देते हुए। उन्होंने कहा कि आलमी मार्केट में जब पेट्रोल की प्राइसेस कम हो रही हैं तो फिर आवाम को उसका रिलीफ भी पहुंचना चाहिए था, चूँकि इमरान खान साहब जो हैं वो पेट्रोल और महंगाई की वजह से मुस्लिम लीग नून को बिलखसूस खासी तनकीद का निशाना बना रहे हैं। अलबत्ता उसमें जो इम्पॉर्टेंट बात थी वो ये थी कि दोनों भाइयों के दरमियान ये तय पाया, और जमात ने भी इस पर, जो रहनुमा हैं उन्होंने भी यही मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जो इलेक्शंस हैं वो अपने वक्त पर ही होंगे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि इमरान खान साहब इलेक्शन को कबल अज़ वक्त इलेक्शन का मुतालबा कर रहे हैं और वो ये भी कह रहे हैं कि अगर बर वक्त इलेक्शन, वक्त से पहले इलेक्शन ना करवाए गए तो फिर वो धरना भी देंगे और लॉन्ग मार्च भी करेंगे। सितंबर के लास्ट वीक में बताया जाता है कि वो इरादा रखते हैं कि वो लॉन्ग मार्च करेंगे, और ये वैसे महंगाई मार्च होगा, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड है वो यही है कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि इलेक्शन वक्त से पहले करवाए जाए। लेकिन अब ये इत्तेहादी जमातों ने तय कर लिया है कि वो इलेक्शन अपने वक्त पर ही करवाएंगे। और आई बिलीव अनवर रज़ा साहब के इलेक्शंस अपने वक्त पर ही होते अच्छे लगेंगे, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है और इस वक्त जो पाकिस्तान का 70% हिस्सा पानी के अंदर डूबा हुआ है, उस सब सिचुएशन के बावजूद उसको मद्देनजर रखते हुए अगर देखा जाए अभी इलेक्शंस पॉसिबल नहीं है। मारिया, टेक्निकली अगर देखें, बात करें तो सैलाब 70% जो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में फैला हुआ है, इसकी तबाहकारियाँ अभी भी इतनी तबाहकुन हैं कि शायद इसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, पहली बात। दूसरी बात टेक्निकली ये है कि अगर आप इलेक्शन करवाना भी चाहते हैं तो मुझे बताएं टर्न ओवर कहाँ रहेगा। लोग अपनी ज़िंदगी बचाएं, अपने खाने पीने का इंतज़ाम करें, अपने बच्चों को देखें, या वो वोट डालने के लिए बाहर निकलें, यह भी मुमकिन नहीं। तीसरा,
इमरान खान साहब हमेशा से पहले दिन से ये कहते हैं कि मुझे इस इलेक्शन कमीशन पर एतबार नहीं। ये वही इलेक्शन कमीशन है कि जिसको आपने खुद तैनात किया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, और बाद में आपने उन पर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। फिर जब आप इदारों को मुतनाज़ा बनाते हैं तो फिर आप किस तरह उनसे मुतालबा करते हैं कि उन्हीं से इंसाफ हासिल किया जा सके। तो इमरान खान साहब को या तो फिर अब अपना स्टेटमेंट देना होगा, अपने बयानियों को तब्दील करने की ज़रूरत है कि अब उन्हें इसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नीचे जो है वो इंतखाबात को तस्लीम करना चाहिए। इस वक्त इंतखाबात मसले का हल नहीं। हम बारहा ये बात कर चुके हैं कि इस वक्त जो है वो मुल्क में माशी जो बदहाली है उसको बेहतर करना है, सोल्यूशन निकालने की ज़रूरत है। दूसरी बात यह है कि सैलाब ज़दगान जो हैं उनको आपने रिलीफ फराहम करना है। ये कोई आसान काम नहीं। सूबाई हुकूमतें, फेडरल गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती, और ना ही मुल्क में तमाम जो सियासी जमातें हैं वो इन सैलाब ज़दगान की मदद कर सकती हैं। इसके लिए हमें फ़ॉरेन फंडिंग की ज़रूरत है, हमें बैरूनी दुनिया की ज़रूरत है। जिस तरह शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि वो जब भी किसी भी मुल्क में जाते हैं या टेलीफोन कॉल करते हैं तो वो लोग यही समझते हैं कि इमदाद के लिए हमें फ़ोन कर रहे हैं। तो ये एक इंतहाई संजीदा बात है। इसका मतलब यह है कि आप पर एतबार नहीं किया जा रहा, और एतबार ना करने की वजह यह है कि आपकी जो अदम इस्तेहकाम है सियासी, उसकी वजह से जो बैरूनी ममालिक है वो आप पर ट्रस्ट नहीं कर रहे। आपको अपना ट्रस्ट बहाल करना है, और उसके लिए ज़रूरी है कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आए, इदारों की तौकीर की जाए, और जो इस वक्त सैलाब की सूरत हाल है उससे निमटने के लिए आपको जामे प्लान तरतीब देने की ज़रूरत है। क्योंकि जब आप किसी बैरूनी मुल्क से या किसी इदारे से फंडिंग की बात करेंगे तो आपको एक जामे प्लान देने की ज़रूरत है, और आपने देखा कि उसके लिए हुकूमतें काम कर रही हैं और इन्हें करना भी चाहिए। इसलिए मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब का ये जो मुतालबा है उसको कोई भी इस वक्त फ़िलहाल इस वक्त पूरा कर सके, क्योंकि माशी सूरत हाल के साथ साथ सैलाब की सूरत हाल से निमटना एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और इस चैलेंज का इमरान खान साहब को भी इदराक है। मैं समझता हूँ मारिया जो सिचुएशन है सारी हम देख रहे हैं, चाहे वो हुकूमती लोग हों या चाहे आम जो आवाम है, इस वक्त उनका मेजरली फोकस ये है कि वो सैलाब ज़दगान की हेल्प करें। लेकिन इमरान खान साहब को हम देख रहे हैं कि वो जल्द से जुलूस कर रहे हैं और उनका फोकस एक ही है कि अर्ली इलेक्शंस होने चाहिए। देखिए मारिया, इसका एक सियासी पहलू ये है जो मुझे समझ आता है कि इमरान खान साहब इदारों पर तनकीद इसलिए करते हैं कि उन्हें प्रेशराइज़ किया जाए, उन्हें दबाव में डाला जा सके, क्योंकि इमरान खान साहब समझते हैं कि इलेक्शन से पहले इन्होंने मेरे ख़िलाफ़ जो केसेस हैं उनको मंतकी इंजाम तक पहुंचाना है। तो वो उनको मंतकी इंजाम तक पहुंचाने से कबल ही चाहते हैं कि इंतखाबात हो जाएं। जब इंतखाबात हो जाएंगे तो मुझे बताइए ये जो केसेस इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ चल रहे हैं वो अल्टीमेटली दब जाएंगे, और इलेक्शन के बाद ही उनका कोई फ़ैसला होगा। और इलेक्शन के बाद मुमकिन है कोई भी जमात जो है वो अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब हो। तो मुमकिन है इमरान खान साहब के ये जहन में ये हो कि वो जब नए फ्रेश इलेक्शंस होंगे तो मुमकिन है कि उनकी हुकूमत आ जाए, क्योंकि वो ख़ुद को मुल्क का पॉपुलर लीडर कहते हैं। और अगर दूसरी बात देखी जाए कि अभी इदारों पर तनकीद करने का मकसद भी यही है कि, और जल्द से जुलूस करने का मतलब भी यही है कि आप रायनामा हमवार करें, आप मोबिलाइज़ करें, और जो प्रेशर है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप पॉलिटिकल पार्टीज़ पर, इस हुकूमत पर और इदारों पर डाल सकें, ताकि इदारे जो हैं वो डिफेंसिव हों और आपके खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं उनको मंतकी इंजाम तक ना पहुँचाया जा सके। हो गया। अच्छा, इसी के साथ साथ चूँकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब दौरा अमरीका भी करेंगे, तो वहाँ पर कौन कौन सी अहम मुलाकातें हो रही हैं? IMF की MD से मुलाकात हो रही है, इसके अलावा और कौन कौन सी अहम मुलाकातें हैं जो इस वक्त प्लान में? मारिया, आज वो रात को लंदन से अमेरिका रवाना हो जाएंगे, और वहाँ पर उनकी IMF के सदर से मुलाकात, MD से मुलाकात है। इसके अलावा उनकी जो बाइडन से मुलाकात है, अमरीकी सदर से, मुख्तलिफ जो हेड ऑफ स्टेट्स हैं उनसे उनकी मुलाकातें तय हैं। और ये मुलाकातों का मकसद क्या है? सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा भी इसके साथ भी उनकी मुलाकात शेड्यूल का हिस्सा है। इन मुलाकातों का मकसद है कि मुल्क में जो सैलाब की सूरत हाल है उसके जो चैलेंजेस हैं उनके बारे में आलमी अक़वाम को बताना, उन्हें ये बताना कि पाकिस्तान इस वक्त किस सूरत हाल से गुजर रहा है। एक बात। दूसरी बात, जो माशी सूरत हाल है उसके बारे में भी तमाम दुनिया के जो ममालिक हैं उनको एतमाद में लेना है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान ने जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इक़दाम किए हैं और उन इक़दाम की वजह से माशी तौर पर पाकिस्तान को और हमारी जो फोर्सेस हैं उनको कितना नुकसान पहुंचा है उनका इदराक भी किया जाएगा। मसला कश्मीर की बात की जाएगी, अफ़गानिस्तान की बिलखुसूस बात की जाएगी कि अफ़गानिस्तान में क़याम अमन के लिए उन्होंने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं, और उन कुर्बानियों की वजह से पाकिस्तान आज इस नहज पर पहुँचा है, ये इसका भी अहाता किया जाएगा। और इसके साथ साथ
मुख्तलिफ जो सियासी और माशी अमूर हैं और दुनिया में जो बदलती सूरत हाल है उसके बारे में बात की जाएगी। मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से शहबाज शरीफ जो हैं वो बात ज़रूर करेंगे, क्योंकि दुनिया भर का ये मसला है और इस मसले को भी उजागर किया जाएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट ये अमेरिका का उनका दौरा है और 23 सितंबर को वो अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब भी करेंगे। तो इंतहाई इंपॉर्टेंट दौरा है उनका इस वक्त जब पाकिस्तान माशी सूरत हाल इंतहाई अबतर है और जो सैलाब की सूरत हाल से पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा है माशी तौर पर, सियासी तौर पर, और उसके बारे में भी शहबाज शरीफ यकीनन अपनी तकरीर में इसका अहाता करेंगे। और इस सब का इम्पैक्ट क्या समझते हैं आप, क्योंकि इस क्रूशल टाइम पर जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मुख्तलिफ दौरे कर रहे हैं, मुख्तलिफ जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स हैं उनसे मुलाकातें कर रहे हैं, हेड ऑफ स्टेट से मुलाकातें कर रहे हैं, तो इस सब का इम्पैक्ट क्या आएगा? चीज़ें बेहतर होंगी या किस तरह चीज़ें चल रही होंगी? मारिया, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने जब सैलाब ज़दगान से मुलाकात की और सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा किया तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट था। उन्होंने ख़ुद अपनी नज़र से पाकिस्तान के जो हालात का मुशाहिदा किया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। डेफिनेटली वो हवाले से जो दुनिया भर के हेड ऑफ स्टेट्स हैं, दुनिया भर के ममालिक हैं, उनके सरबराहान को इससे आगाह करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की जो बात है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है और वो डेफिनेटली तमाम ममालिक को बताएंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त सैलाब की सूरत हाल क्या है। इससे इम्पैक्ट ज़्यादा से ज़्यादा होगा और पाकिस्तान जी आप कहें। और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को इससे जो फंड रेजिंग में फ़ायदा भी हासिल होगा और मैं समझता हूं कि इस वक्त वाकई ही पाकिस्तान को दुनिया भर के जो ममालिक हैं, तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, उनकी ज़रूरत है। और उनकी ज़रूरत इसी वक्त इसलिए है कि पाकिस्तान में माशी तबाही पहले ही आ चुकी थी, रहती सहती कसर सैलाब ने भी पूरी कर दी और जो सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का दौरा था वो बड़ा अहम था और वो यकीनन पाकिस्तान की जो इमदाद है उसमें काफ़ी मददगार साबित होगा। और शहबाज शरीफ खुद भी बताएंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या सूरत हाल है, उस सूरत हाल से निमटने के लिए उनका जो प्लान है उसको कैसे पाया तकमील तक पहुंचाया जा सकता है। तो मैं समझता हूँ इंपॉर्टेंट दौरा है और इस दौरे में यकीनन पाकिस्तान को फ़ायदा हासिल होगा और पाकिस्तान की जो माशी मुश्किलात हैं वो भी किसी न किसी हद तक ज़रूर कम होंगी। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी जब पाकिस्तान में मौजूद थे उन्होंने इस हवाले से बात भी की थी कि इस वक्त जो ग्लोबल क्लाइमेट चेंज आ रहा है उसका इम्पैक्ट अगर इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान में दिख रहा है तो वो इंटरनेशनली भी कभी भी किसी भी मुल्क को इस चीज़ का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि हालात इस वक्त बहुत ख़राब हो चुके हैं, सिचुएशन बहुत ख़राब हो चुकी है और इस चीज़ को हाईलाइट करना आपने समझते हैं सब के बहुत ज़्यादा इस वक्त इम्पॉर्टेंट है। देखिए मारिया, जो मौसमियाती तब्दीली है वो दुनिया भर का मसला है, उससे पाकिस्तान तो मुतासिर हुआ है और आइंदा आने वाले दिनों में, आइंदा आने वाले महीनों में, सालों में यकीनन दुनिया भर के जो ममालिक है वो इससे मुतासिर होंगे। क्लाइमेट चेंज एक इम्पॉर्टेंट मसला है और इसके साथ साथ फूड सिक्योरिटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट मसला है। इन दोनों मसाइल पर यकीनन बात सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस का हिस्सा भी और उसमें भी शहबाज शरीफ शिरकत कर रहे हैं। दुनिया आगाह है इन दोनों अहम मसाइल से और इन मसाइल के हल के लिए संजीदा कोशिशें भी की जा रही हैं। पाकिस्तान मुतासिर हुआ है, बाकी ममालिक भी मुतासिर हो सकते हैं, इसलिए इन दोनों मसाइल के हल के लिए दुनिया भर के जो सरबराहान हैं वो यकीनन सर जोड़ बैठेंगे और इन मसाइल के हल के लिए किरदार अदा करेंगे। ज़्यादा ज़रूरत जो तरक्की याफ्ता ममालिक है उनको है, उन्हें चाहिए कि वो जो तरक्की पजीर ममालिक हैं, गरीब ममालिक हैं, उनकी मदद करना और उनमें ऐसा जामिया मैकेनिज़्म तैयार करना है जो कि इंटरनल होगा हमारा, लेकिन उसमें बैरूनी दुनिया की मदद ज़रूर शामिल होगी। देखिए, हमें एक ऐसा निज़ाम मुरतब करना है कि हमें कुदरती आफत आने से पहले अपने लोगों को सेफ मकामात पर पहुंचाना है, उनकी फूड सिक्योरिटी का ख्याल करना है। इन सारी चीज़ों का इदराक करते हुए हमें ऐसे इदारे कायम करने हैं, उन इदारों को इतना जदीद करना है कि ताकि हमें कबल अज़ वक्त इन तमाम चीज़ों से निमटने के लिए हम तैयार हों। बिल्कुल ऐसा ही है और इसीलिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मुख्तलिफ दौरे भी कर रहे हैं और एक्टिव भी काफ़ी इस वक्त दिखाई दे रहे हैं। अब ब्रेक का टाइम है नाज़रीन, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे मरियम औरंगज़ेब साहिबा और जावेद लतीफ़ साहब के ऊपर जो दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज हुए हैं, ये रिवायत कहाँ जा रही है और इसका अंजाम क्या होगा। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। मरियम औरंगज़ेब साहिबा और जावेद लतीफ़ साहब के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज किया गया है। इस पर बात करने के लिए हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नदीम कुरैशी साहब ने। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर आप लोग तो कहा करते थे दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज करना अच्छी रिवायत नहीं है, नहीं करने चाहिए, अब फिर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के ऊपर क्यों दर्ज कर दिए मुकदमे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे प्रोग्राम में वक्त भी दिया। देखें, पाकिस्तान 22 करोड़ लोगों का मुल्क है, ठीक है। ये यहाँ बड़े बाशऊर पढ़े लिखे लोग रहते हैं और इस सारे शऊर को यहाँ तक पहुँचाने में पिछले 10 सालों में
الیکٹرانک میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کا، پرنٹ میڈیا کا اور سوشل میڈیا کا بڑا ہاتھ ہے. کتنا بڑا ظلم ہے یہ کہ آپ کسی شخص کے مذہب کے حوالے سے اس کو ٹارگٹ کریں. آپ کے عزائم تو یہ ہوں کہ آپ جب اس شخص کا مقابلہ نہ کر سکے سیاسی میدان میں اور آپ ڈفرینٹ قسم کی سازشوں کے ذریعے کوشش کریں اس کو ایلیمنیٹ کرنے کی، اور آپ یہاں تک آ جائیں کہ آپ ایک شخص کو پاکستان کے اسٹیٹ چینل پر بیٹھ کر کہیں کہ جی وہ مسلمان ہی نہیں ہے، تو پھر پاکستان کا ہر شخص آزاد ہے. ایک شخص یو این او میں کھڑا ہو کر پوری دنیا کو اسلاموفوبیا کے حوالے سے خبردار کرتا ہے. ایک شخص پوری دنیا کے سامنے مقدمہ لڑتا ہے اس بات کا کہ جو ماڈرن ورلڈ ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، خدا نہ خواستہ میں تو اس لفظ کو استعمال کرتے ہوئے خوفزدہ ہوتا ہوں، توہین کے حوالے سے بڑی منافقانہ پالیسی رکھتی ہے. ایک شخص یہاں رحمت اللہ عالمین اتھارٹی قائم کرتا ہے. ایک شخص یہاں لوگوں کے کو پابند کرتا ہے کہ وہ اپنی تحریر میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور لکھیں گے. ایک شخص لوگوں کو یہ بتاتا ہے کہ ہمارے جدید دور میں بھی اور 1400 سال سے آج تک اور قیامت تک رابر اور رہنما حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ صرف اپنی سیاسی ساکھ، گرتی ساکھ کو بچانے کے لیے آپ نے جو بھانمتی کا، آپ سے مراد ہے پی ڈی ایم کا جو بھانمتی کا کنبہ ہے، جنہوں نے 3.5 سال ایک چورن بیچا، ایک پروڈکٹ بیچا مہنگائی کا. 118 روپے پیٹرول پہ تو مریم نواز کی چیخیں چترال کے لوگ سنتے تھے. اب 240 روپے پہ ان کی کوئی چیخ نہیں نکلتی. جب 18 روپے کا بجلی کا یونٹ تھا تو انہوں نے پورے پاکستان میں شور مچایا ہوا تھا کہ جی غریب مر گیا. آج یہ خاموش ہے اسی وجہ سے کہ ان کو پتہ ہے کہ ہم سیاسی طور پہ شکست کھا چکے. انتخاب اس ماہ ہو، انتخاب 4 ماہ بعد ہو، یہ جتنا بھی کھینچیں گے پاکستان تحریک انصاف پر لوگوں کا اعتماد پختہ ہو گیا، لوگوں کو یقین ہو گیا. اب اگر کوئی شخص جا کر ان کی اس حرزہ سیاحی کے خلاف قانون کسی کی مدد لیتا ہے اور جا کر ریکویسٹ کرتا ہے ان کے خلاف اور ایف آئی آرز ہوں گی. میں آپ کو آج میں خبر بریک کر رہا ہوں. اچھا یہ پنجاب حکومت ناٹ ایٹ آل پنجاب حکومت پاکستان کا آزاد شہری کس بنیاد پہ ہوں گی؟ اسی بنیاد پہ ندیم صاحب میرا ایک سوال لے لیجیے گا. کیا ایک پاپولر لیڈر، بالکل آپ کی بات درست ہے کہ مذہبی منافرت نہیں پھیلانی چاہیے، ہم اس بات کو مانتے ہیں اور ہم نے اس کا اظہار بھی کیا، لیکن کیا یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب کو پبلک گیدرنگ میں اپنی گفتگو میں احتیاط نہیں برتنی چاہیے؟ انہی کی گفتگو کو لے کر لوگ گفتگو کرتے ہیں یا حرزہ سائی کرتے ہیں یا الزامات لگاتے ہیں، کیا انہیں احتیاط نہیں برتنی چاہیے؟ اچھا کون سی ایسی گفتگو؟ 1,40,000 پیغمبر والی بات، یہ لیٹس سپوز جی میں عرض کروں، دوران گفتگو سلپ آف ٹنگ ہو سکتی ہے، وہ کسی بھی شخص سے یہ ایسی فگر نکل سکتا ہے. اب میں آپ سے محو گفتگو ہوں اور دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی ایسی بات نکل جاتی ہے جو میں نہیں کہنا چاہ رہا تھا تو اس پہ غلطی میں اور پلان سازش میں بڑا زمین اور آسمان کا فرق ہے. آپ سب لوگ وہ ہیں جن کا قلم سے رشتہ ہے، آپ قلم کے ذریعے اپنے اظہار رائے کے ذریعے لوگوں تک لوگوں کے جذبات اور احساسات کی ترجمانی کرتے ہیں. اس بات میں اور اس بات میں بڑا فرق ہے کہ اسٹیٹ چینل پر بیٹھ کر فیڈرل منسٹر لیول کے لوگ یہ کہیں جی فلاں شخص تو مسلمان ہی نہیں ہے، وہ تو دائرہ اسلام سے خارج ہے. مطلب یہ چاہتے ہیں مذہب کارڈ کا استعمال کرنا. انہوں نے عمران خان پر پہلے توہین مسجد نبوی کی کوشش کی، توہین عدالت کی کوشش کی، توہین الیکشن کمیشن کی کوشش کی. عمران خان کا جرم صرف ایک ہے کہ انہوں نے مجھے عام آدمی کو ندیم صاحب ابھی آپ نے کہا کہ آپ لوگ مزید مقدمات بھی ان پر درج ہوں گے، مزید ایف آئی آرز ہوں گی، تو کیا کچھ گرفتاریاں بھی ہوں گی یا صرف مقدمات کی حد تک چیزیں رہیں گی؟ میں آپ تھوڑی سی اس میں ایک ایڈیشن کر دوں. میں نہیں کہہ رہا کہ مزید ایف آئی آرز ہوں گی، میں یہ عرض کر رہا ہوں آپ سے پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں. مجھے کس نے یہ حق دیا کہ میں کہوں جی خدا نخواستہ نواز شریف صاحب مسلمان نہیں ہے یا آصف زرداری کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ مجھے کس نے رائٹ دیا ہے؟ یہ ہماری بیسک مذہبی تعلیم کی خلاف ورزی ہے، یہ بیسک ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے، یہ ہمارے معاشرتی اقدار کا مذاق اڑانے کا مترادف ہے. آپ اس کو کسی اور تھوڑا سا کسی اور سینس میں لیں. یہ پلان ان کا یہ ہے کہ ہم سیاسی میدان میں مات کھا چکے. ہمیں 17 جولائی کو پنجاب کے لوگوں نے دونوں فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کی تمام انٹروین کے باوجود ہمیں شکست دے دی. ہمارے پاس اب ایک ہی راستہ ہے، کسی نہ کسی ایسا کوئی ایشو بنا کر عمران خان کی ذات کو کنٹروورشل کیا جائے یا ان پر کوئی ایسا حملہ کروانے کی کوشش کی جائے جو جان لیوا بھی ہو سکتا ہے. چونکہ ظاہر ہے ہمارے ہاں مذہب کے حوالے سے لوگوں کے بڑے جذبات ہیں اور ماضی میں کئی واقعات ایسے ہوئے ہیں جو غلط فہمی کی بنیاد پر لوگوں کی جو لوگ جان سے ہاتھ دھو کر بیٹھے ہیں. میں عرض کر رہا ہوں، مجھے بتائیے کہ یہ دیکھنا بڑی سنجیدہ بات ہے، اس پہ گرفتاری کریں گے آپ؟
دیکھیں جی قانون حرکت میں آئے گا, قانون بالکل حرکت میں آئے گا, اور میں مطالبہ کروں گا. میں گورنمنٹ آف پنجاب کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں, میں اسمبلی میں قرارداد پیش کرنے جا رہا ہوں نیکسٹ ویک کہ ان کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, ان کو قرار واقع سزا ملنی چاہیے, ان سے پوچھا جائے آپ کے پاس سرٹیفکیٹ کیا ہے جی مذہب کا دینے کے, آپ دین کے ٹھیکیدار ہیں. آپ نے تمام ارلی 80s میں اسی رجیم نے ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے بکس لکھوائی کہ ذوالفقار علی بھٹو تو مسلمان ہی نہیں ہے, یہ تو کسی ہندو کی اولاد میں سے ہے. بکس لکھی ہوئی ہیں, ان کا نام گھاسی رام, اور یہ میں نے تو نہیں رکھا. یہ وہی مائنڈ سیٹ ہے جنہوں نے ہر دور میں اپنے مخالفین پر, یہ آپ اس مائنڈ سیٹ کی بات تو نہیں کر رہے جس کی خان صاحب بھی کرتے ہیں کہ پنجاب میں اگر میں کچھ کرنے لگتا ہوں یا تقرر تبادلے ہونے لگتے ہیں یا کوئی بھی کام ہوتا ہے تو ان کو ٹیلی فون کال آ جاتی ہے پرویز الہی صاحب کو, یہ وہ مائنڈ سیٹ تو نہیں ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ یہ تو اب آپ نے ازر تفنن بات کی ہے. مائنڈ سیٹ تو آپ کے سامنے ہے. جاوید لطیف یا مریم اورنگزیب کس کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں, کس کی نمائندہ ہیں, کس کے کہنے پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ مائنڈ سیٹ وہی ہے جو آج پی ڈی ایم کی صورت میں, کبھی آئی جی آئی کی صورت میں, کبھی کسی اور صورت میں اس ملک کے اقتدار پر قابض رہا. تو پیچھے جو اقتدار کی بچت نہیں, اس کی طرف کیوں نہیں جاتے؟ میں اس بات کو نہیں مانوں گا. یہ ان کا اپنا, یہ سازشی تھیوری ان کی اپنی ہے. انہوں نے, آپ ساری ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں, محمد خان جونیجو سے شروع ہوں, بے نظیر بھٹو تک, اور شوکت عزیز سے میر ظفر اللہ جمالی تک, اور پھر ایون یوسف رضا گیلانی تک. پاکستان کے کسی پرائم منسٹر کو اگر کسی ایک سیاسی جماعت نے ٹینیور پورا نہیں کرنے دیا, وہ آج کی یہ پی ایم ایل این ہے, جو صرف اس انتخاب کو انتخاب مانتے ہیں جس میں یہ خود جیت جائے. جس انتخاب میں ان کو شکست ہو جائے وہ انتخاب دھاندلی زدہ ہوتا ہے. یہی اسمبلیاں جن میں آج 2 پیس پہن کر اور ٹائی وائی لگا کر مسٹر حمزہ اپنا شہباز شریف صاحب تشریف لاتے ہیں اور قائد ایوان بنے ہوئے ہیں, ایک پپٹ وہاں حزب اختلاف کا لیڈر بنا کر, انہی اسمبلیز کو نہیں مانتے تھے, کہتے تھے یہ تو آروز کے نتیجے میں اسمبلیز بنی گئے. عمران خان صاحب نے بڑی بے بسی کا اظہار بھی کیا میڈیا کے جو رپورٹرز ہیں ان سے بات کرتے ہوئے, کہ کہا کہ جو 25 مئی کے ذمہ داران ہیں ان کے خلاف ان کی کارروائی ہونی چاہیے یا ان کے تبادلے ہونے چاہیے ان افسران کے, لیکن آگے سے فون آگے کہ یہ نہیں ہو سکتا. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز عرض کر دوں, کوئی بھی شخص ہو, پاکستان کا کانسٹیٹیوشن ہر شخص کی ڈومین کا تعین کرتا ہے, ہر چیز بڑی واضح ہے. اگر میں پولیس ہیڈ ہوں ڈسٹرکٹ میں, مجھے کس نے رائٹ دیا ہے میں بغیر ایف آئی آر کسی کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کروں؟ اگر میں ڈپٹی کمشنر ہوں, مجھے کس نے رائٹ دیا ہے کہ میں لوگوں کی ڈیٹا کلیکٹ کر کے اور اداروں کو دوں کہ جن کو گرفتار کریں؟ میں نہیں سمجھتا کہ کسی ادارے نے فون کیا, ایسا نہیں ہو سکتا. ہاں یہ ضرور ہوا کہ کچھ افسران نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ پرسنلی کہ جی ہم پر بڑا پریشر تھا اس وقت کی پنجاب گورنمنٹ کا. دیکھیں نا جی, یونین کونسل کی سطح سے لے کر ڈسٹرکٹ لیول تک تو اب تو آپ کے اتحادیوں کی حکومت اب تو کچھ کارروائی کرنی چاہیے, بنتی ہے. دیکھیں میں عرض کروں آپ کو, اگر جس شخص کے ساتھ کوئی جرم ہوا ہے, جس شخص کو داد رسی کی ضرورت ہے, جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو انصاف ملے, تو عدالتیں بھی کھلی ہیں, کورٹس بھی کھلے ہیں, اور گورنمنٹ کا پریشر بھی کوئی نہیں ہے. ندیم صاحب یہ بتائیے کہ پنجاب میں پرویز الہی صاحب اور آپ کی حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں, کس حد تک کی جا رہی ہیں اور کیا وہ کامیاب ہوں گی؟ یہ لندن میں جو اتنے سارے لوگ بیٹھے ہیں, یہ کو پاکستان کی معیشت کی بحالی کے لیے بیٹھے ہوئے تھے. یہ جو لندن کروڑوں روپیہ خرچ کر کے بڑے بڑے 5 اسٹار ہوٹلز میں جو روم بک ہوئے ہیں, یہ سارا جو وفد گیا ہے ملکہ برطانیہ کی آخری رسومات میں شرکت کے بہانے پر, بھئی پاکستان میں غریب مرنے والوں کی موت کی آپ کو فکر نہیں ہے. اپنے آقاؤں کی, میں ان کی موت پر اظہار افسوس بھی کرتا ہوں. دنیا میں کوئی بھی شخص دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو آپ مسلمان کیوں کرتے ہیں؟ دیکھیں میری عرض کریں, ہم تو پبلک کے لوگ ہیں, ہم اقتدار کی مچھلی تو نہیں ہے نا. یہ تو کہا کرتے تھے کہ عمران خان کی پاپولرٹی ختم ہو گئی ہے, عمران خان کو تو عمران خان عوام میں, مریم نواز نے بارہا کہا عمران خان عوام میں جا کر دکھائے, عمران خان نے عوام میں جا کر دکھایا. لیکن اس وقت سچویشن ہے نا عوام میں جانے کی, اس وقت عوام کو کسی اور ایسپیکٹ سے ضرورت ہے, ان کی مدد کرنی چاہیے, ان کے لیے فنڈز کلیکٹ کرنے چاہیے, وہاں پر جا کے ان کی داد رسی کرنی چاہیے, نہ کہ آپ جلد سے جلوس کریں. پہلی پولیٹیکل پارٹی ہے, آپ پبلک نیوز کے بڑے فین لوگ ویورز ہیں, آپ اپنے تمام ڈسٹرکٹس میں جو آپ کے ڈسٹرکٹ کے نمائندگان ہیں ان سے پوچھیں کون سی جماعت ہے پاکستان کی جس نے بڑے آرگنائز طریقے سے نہ صرف فنڈ ریزنگ کی بلکہ لوگوں کی جا کے گراس روٹ لیول پہ امداد کی سیلابی علاقوں میں. پاکستان تحریک انصاف. آپ پوچھیں کون سی حکومت ہے جو آگے بڑھی اور لوگوں کی سپورٹ کی؟ گورنمنٹ آف پنجاب. حکومتیں بھی کر رہی ہیں, قطعاً ایسا نہیں ہے, قطعاً ایسا نہیں ہے. ہماری فیڈرل گورنمنٹ اور ان کے سب پیروکار انٹرنیشنلی فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں, اور یہ سامان بازاروں میں بکے گا جو سیلاب زدگان کے لیے کلیکٹ ہوا ہے. آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے گھروں سے کمبل اور وہ خیمے, میڈیسن اور US ایڈ کا آٹا برآمد ہو رہا ہے.
پاکستان تحریک انصاف کی تمام لیڈرشپ نے چلے بہرحال عطا طاہر صاحب بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ جلد ہی پرویز الہی صاحب کی حکومت کا خاتمہ ہو جائے گا. یہ کس نے دعویٰ کیا ہے؟ عطا طاہر صاحب نے. بلکہ یہ رانا مشکور نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ چند دنوں بعد پنجاب کچھ دن رہ گئے آپ کی حکومت کے. ان کی نیند نہیں پوری ہو رہی میرا خیال ہے, ان کو چاہیے نیند پوری کریں. یہ کچھ دنوں کے لیے اقتدار میں آئے تھے تو انہوں نے, ان کا ذہن تھا کہ شاید یہ اقتدار بہت عرصہ تک رہے گا. نہیں سمجھتے ندیم صاحب کوئی کاف لیگ کے اور آپ کی جماعت کے لوگ جو ہے وہ جا سکتے ہیں ان کے ساتھ, جو اتنا بڑا وہ دعویٰ کر رہے ہیں؟ میں عرض کروں, ہے کچھ ایسا؟ سازش پوری ہے, خواہش ہے پوری. یہ لندن میں بھی اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے جو پچھلی کلیکشن کر کے لوگوں کو پیسے ڈسٹریبیوٹ کیے تھے اس کا بھی آڈٹ کروایا ہے میاں نواز شریف نے. بھئی آپ کو اتنا پیسہ جو آیا تھا بیرون ملک سے اور وہ بذریعہ پی ڈی ایم لوگوں میں تقسیم ہوا, تو اب کتنے فنڈز کی ضرورت ہے. لیکن میں آپ کو ایک چیز عرض کر دوں, عوامی رد عمل, عوامی لوگوں کی رائے, پاکستان کے غریب بچے بوڑھے کی جو رائے ہے اس نے تمام لوگوں کو خبردار کر دیا ہے. جو لوگ اب وفاداری بدلے گا, آپ میری اس بات کی تصحیح کر دیں, آپ کا زیادہ ویژن ہے اور چیزوں کا بڑا اچھا دیکھتے ہیں. 74 سال کی پولیٹیکل ہسٹری میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ضمیر فروشی پر, ہارس ٹریڈنگ پر, وفاداری بدلنے پر کبھی سزا ہوئی ہو. چھنگا مانگا سے لے کر سندھ ہاؤس تک پہلا بار ایسا ہوا کہ 17 جولائی کو وہ 25 لوگ جنہوں نے اپنی وفاداری بدلی, جو لوٹے بنے, جن کے بارے میں چترال کے جلسے میں مریم نواز نے کہا کہ لوٹے کی جگہ واش روم میں ہوتی ہے, لوٹا وہ بنتا ہے جس میں غیرت نہیں ہوتی, بزدل ہوتا ہے وہ شخص جو مشکل وقت میں ساتھ چھوڑ دے. ان لوٹوں کو پنجاب کے عوام نے مسترد کیا سزا ملنے کے بعد. اب بھی ہے کوئی آپ کی جماعت میں ایسے لوگ جو لوٹے ہوں؟ دیکھیں میں عرض کروں, جو پھسل سکتے ہیں, جو یہ جو پیسوں کے سوداگر ہوتے ہیں نا, ان کے پاس آفرز بہت زیادہ ہوتی ہیں. کسی بھی شخص کا بہک جانا یا ڈی ٹریک ہو جانا یہ پاسبل ہے, ہم سب انسان ہیں. لیکن مجھے 100% یقین ہے, کل ہماری پارلیمانی پارٹی کا اجلاس تھا, لوگوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ بڑی مضبوطی اور محبت کا اظہار کیا. پرویز الہی سے متعلق بھی تو لوگوں نے بڑے تحفظات کا اظہار کیا, وہ بھی تو بتائیے نا. خان صاحب سے محبت تو اپنی جگہ پر موجود, لیکن پرویز الہی سے جو تحفظات کا اظہار کیا وہ کیا تھا؟ اچھا میں ایک چیز آپ کو عرض کر دوں, ہم لوگ نا مزاجن, وہ میں ایک لفظ استعمال کرتا ہوں, اب پتہ نہیں آپ کا مجھے چینل اجازت دے گا, ہم بے چین لوگ ہیں. ہم کسی بھی کیفیت میں نا کوئی نہ کوئی بے قراری تلاش کرتے ہیں. آپ یقین کریں 1 سے 1.5 ماہ میں چودھری پرویز الہی صاحب کا, ان کی پوری ٹیم کا بڑا اچھا ہمارے ساتھ ورکنگ ریلیشن ہے. ظاہر ہے وہ ہمارے سی ایم ہیں, ہم نے اپنے ووٹس ان کو منتخب کیا, اور 16 اپریل کو جو پنجاب اسمبلی میں ہوا, 16 اپریل 2022 کو جب پولیس گردی ہوئی پارلیمان کی ہسٹری میں, پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا, اور جتنا مجھے پڑھنے کا اتفاق ہوا دنیا میں بھی کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہزاروں کی تعداد میں پولیس ہاؤس میں انٹر ہو جائے, لوگوں کو گرفتار کرے, منتخب اراکین پر تشدد کرے. تو پارلیمانی پارٹی میں سازش کا ذکر ہوا کہ حکومت کو گرانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں, اس پہ اراکین نے اظہار کیا, اور خان صاحب نے کیا کہا اس پہ؟ دیکھیں اراکین نے اس کا اظہار کیا, اراکین نے اظہار کیا. خان صاحب نے بالکل اس بات پر, خان صاحب قائل تھے کہ ٹارگٹ نمبر 1 ہمارا یہ ہے کہ ہم اس ملک میں فوری طور پہ آزاد, شفاف, غیر جانبدارانہ انتخابات ہوں. سلوشن کیا ہے مجھے بتائیں نا ندیم صاحب, الیکشن ہو جاتے ہیں تو آپ کے پاس سلوشن کیا ہے کہ ملک معاشی گرداب سے اور یہ سیلاب کی تباہ کاری سے کیسے نکلے گا؟ سلوشن نہیں بتاتے آپ لوگ, الیکشن کا تو مطالبہ کرتے ہیں. آپ صرف 6 ماہ پہلے چلے جائیں, یہی آپ کے اسٹوڈیوز تھے, یہی ہم لوگ, مجھ جیسے لوگ پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کرتے تھے, اور یہیں آپ کے ساتھ دائیں بائیں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے لوگ بیٹھے ہوتے تھے. اس وقت اینکر بھی ان کے ساتھ ہوا کرتا تھا, 3 in 1 کا مقابلہ ہوا کرتا تھا. ایک چیز ڈسکس ہوتی تھی, مہنگائی, اور وہ کہا کرتے تھے یہ تجربے کار لوگ ہیں, ہم بڑے تجربے کار ہیں, ہمیں 100 دن دے دیں ہم انقلاب برپا کر دیں گے. تو 4 ماہ میں کیا ہوا؟ دیکھیں ہم نے 100 دن میں ہم نے روڈ میپ کا کہا تھا کہ ہم ایک روڈ میپ دیں گے, ہم نے دیا وہ روڈ میپ, ہم نے دیا. پاکستان میں آبی ذخائر عمران خان کے دور میں شروع ہوئے ہیں, 40 سال میں پہلی بار 62 کے بعد مجھے بتائیں کوئی بڑا ڈیم بناؤ, کس نے شروع کیا؟ بادشاہ یا محمد؟ عمران خان نے شروع کیا. کس نے اس قوم کو ایک نیا ٹرینڈ دیا کہ ہر شخص 10 لاکھ روپے کا ہیلتھ کور سے ملے گا؟ وے فارورڈ سلوشن کیا ہے انتخابات کے بعد کا؟ سلوشن صرف ایک ہی ہے جی, کہ جب آپ پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کی خواہش کے مطابق جو حکومت آئے گی اس کو دنیا بھی ایکسیپٹ کرے گی. پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہی ندیم صاحب, پہلے بھی جب آپ کی حکومت آئی تھی عمران خان صاحب نے کچھ انٹرویوز میں بیٹھ کے ایکسیپٹ کیا تھا کہ ہمیں نہیں اندازہ تھا حالات اتنے خراب ہیں, اسٹریٹجی کچھ اور تھی, آگے کچھ اور کرنی پڑی. یہ ایکسیپٹ کیٹاگوریکلی کہا کہ ہماری تیاری ویسی نہیں تھی,
اور ایون حکومت جانے کے بعد بھی انہوں نے کہا کہ ہماری تیاری نہیں تھی, کچھ چیزیں میں بعد میں سمجھ آئی ہیں. اب تیاری ہے, آپ کچھ اکنامک سچویشن کو بدلنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی ہے جو آپ کو, کیونکہ آپ تو ایکسپیرینس کر چکے ہیں نا آپ لوگ. دیکھیں بالکل اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ جب ہماری گورنمنٹ آئی تھی پہلی بار تو کسی بھی شخص کو اندازہ نہیں تھا کہ یہ صورتحال ہوگی, اور خان صاحب کا یہی تو انداز سب سے اچھا ہے کہ وہ سچی بات کرتے ہیں قوم کے سامنے, لوگوں کو دھوکہ نہیں دیتے. یقیناً جو ہم نے 3.5 سال پرفارم کیا, بہت ساری چیزوں کا ہمیں اندازہ ہوا, اور پھر جس طرح سے اب قوم کی سپورٹ عمران خان کے ساتھ ہے, اور پھر پچھلے 4 ماہ میں اس گورنمنٹ نے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں پاکستان تحریک انصاف کا ارلی ٹائم کا میں ان کا سپورٹر ہوں. میں صرف MPMNA بننے یہاں نہیں آیا تھا, ایک سٹیج ایسی آ گئی تھی ہم لوگ بھی ڈسارٹ تھے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے. لیکن آج ہمیں اندازہ ہوا جب ہم اس 4 ماہ کو کمپیئر کرتے ہیں اپنے اس 3.5 سال کے ساتھ, کہ خان صاحب کی ٹیم تو بڑی اچھے انداز میں آگے بڑھ رہی تھی, اور وہ کوشش کر رہے تھے اس ملک کو شارٹ ٹرم بیسس کی بجائے لانگ ٹرم بیسس پہ معاشی طور پہ مستحکم کرنے کی. آپ اس وقت کے نیشنل ریزروز دیکھ لیں, آپ ٹریڈ ڈیفیسٹ دیکھ لیں, آپ بڑھتی ہوئی ایکسپورٹس اس وقت کی دیکھ لیں, تو آپ خود اس کا فیصلہ کریں. تو مجھے امید یہ ہے کہ اگر پاکستانی عوام آج خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے, اور ایک شخص کو یہ بھی اللہ ہمت دے کہ اپنی غلطیوں کو بھی مانے, تو پھر اللہ تعالیٰ اسے اچھے کام بھی لیتے ہیں. چلے بہرحال ہمیں بھی یہی امید ہے کہ پاکستان کی بہتری کے لیے ہو چیزیں. بہت شکریہ ناظرین, ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ندیم القشیر صاحب موجود ہیں. صاحب بہت شکریہ اپنے پروگرام کو. ناظرین بریک کا ٹائم ہے, بریک کے بعد ہم بات کریں گے الیکشن کمیشن نے چیئرمین عمران خان صاحب, چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کے خلاف توشہ خانہ کا جو کیس ہے اس کا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. اس سے بریک کے بعد بات کریں گے کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کے لیے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. انور صاحب, ایک بہت اہم امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ ہے وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال صاحب کی, اس کو پروگرام کا حصہ بنانا چاہوں گی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج میں شرمندہ ہوں کہ ہم 25 سالوں میں کچھ کر نہیں پائے ہیں. پاکستان کی 75 سال تاریخ میں پہلی بار ترقیاتی بجٹ کی آخری سہ-ماہی کی قسط جاری نہیں کی گئی ہے, یعنی کہ حالات بہت خراب ہیں. وہ یہ بھی کمپیریزن کرتے ہیں کہ جب ہم نے ایٹمی دھماکے کیے تب سچویشن اتنی خراب تھی, لیکن تب بھی ایسا نہیں ہوا. اس وقت بھی ہم نے جو ہے وہ آخری جو سہ-ماہی کی قسط تھی اس کو جو ہے وہ پے کیا گیا تھا. اسی کے ساتھ ساتھ حماد اظہر صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو خواتین ہیں وہ بجلی کے بل ادا کرنے کے لیے ان کو اپنا زیور بیچنا پڑ رہا ہے. ایوری بڈی نوز کہ اس وقت سچویشن بہت خراب ہے. احسن اقبال صاحب ایکسیپٹ کر رہے ہیں, حماد اظہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ سچویشن یہاں تک جا چکی ہے. یہ سچویشن لیڈ کہاں کر رہی ہے؟ اگر اس وقت بھی تمام پولیٹیکل پارٹیز آن پیج نہیں ہوں گی تو اس قسم کے اسٹیٹمنٹ سے نارمل ہو جائیں گے, اور ڈیفالٹ کی جو باتیں ہوتی ہیں تو سچ ہو جائیں گی. ماریا, آپ کے سوال کے پہلے حصے کی طرف آؤں گا کہ احسن اقبال ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں, اور ان کی ہمیشہ سے یہ کوشش یہی ہے, جب وہ پلاننگ ڈویژن میں تھے اب بھی ہیں, کہ وہ پاکستان کو ایک ویژن دیں آئندہ 20 برس کا, 25 برس کا, اور 30 برس حکومت بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی رہی ہے. ڈیفینیٹلی انہیں اس کا اعتراف کرنا چاہیے تھا, اور یہ اچھی بات ہے کہ آپ اپنی غلطیوں سے سیکھیں اور قوم کے سامنے معافی بھی مانگیں کہ ہم اس قوم کے لیے کچھ نہیں کر سکے. میں سمجھتا ہوں کہ احسن اقبال صاحب کو اس سے ایک قدم آگے جانا چاہیے تھا. وہ پڑھے لکھے آدمی ہیں, اور وہ خود بھی یہ کلیم کرتے ہیں کہ اس ملک کی خدمت کے لیے, ترقی کے لیے بہت دن رات ایک کرنا چاہتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی انہوں نے آج اس غلطی کا اعتراف کیا, انہیں معافی بھی قوم سے مانگنی چاہیے کہ ہم اپنے 30 برس میں کچھ نہیں کر سکتے. کرنی چاہیے نا. دیکھیے غلطی عمران خان صاحب کریں, نواز شریف صاحب کریں, شہباز شریف صاحب کریں, یا کوئی بھی جماعت کرے, آپ کو ان غلطیوں کا اعتراف کرنا چاہیے جب اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے. تو اچھی بات احسن اقبال صاحب نے کی, لیکن انہیں قوم سے معافی بھی مانگنی چاہیے, اور انہیں آئندہ کا بھی لایا عمل بتانا چاہیے تھا کہ اب ہم نے اپنی اس مہنگائی میں پسی قوم کو کس طرح ریلیف فراہم کرنا ہے. یہ نہیں کہ ہم نے 25 برس میں کچھ نہیں کیا تو آئندہ 25 برس آپ کو مزید دے دیے جائیں, اس طرح نہیں ہوتا. دوسری بات جو حماد اظہر صاحب نے کی, وہ بھی سیاست کر رہے ہیں. دیکھیے یہ جو مہنگائی کی صورتحال ہے, جس وقت معاشی جو صورتحال ہے, وہ کوئی 1 یا 2 روز کی بات نہیں ہے. یہ پچھلے 4.25 برس کی بات ہے, اور یہ 4 برس کی جو حکومت تھی وہ پاکستان تحریک انصاف کی تھی. اس میں قصوروار حماد اظہر اور ان کی جماعت بھی ہے. انہیں بھی چاہیے کہ وہ قوم سے معافی مانگے اور بتائیں اگر وہ الیکشن کا مطالبہ کریں تو پھر ان کے پاس نیکسٹ وے فارورڈ کیا ہے, انہوں نے اس چیلنجز سے کیسے نمٹنا ہے. یہ کوئی نہیں بتاتا, پاکستان تحریک انصاف نہیں بتاتی. وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ ان 13 جماعتوں کا اتحاد ختم ہو اور نئے الیکشنز ہوں, اور نئے الیکشن میں آنے والی کوئی بھی حکومت ہو. لیٹس سپوز اگر دیکھ لیجئے کہ خان صاحب کی حکومت آئے گی تو یہ 13 جماعتیں نہیں مانیں گی, ان میں سے کسی کی اگر گورنمنٹ بن جائے گی تو عمران خان صاحب پھر نہیں مانیں گے. پھر وہی کام رہے گا کہ اگلے 5 سال جو ہیں
वो भी आप सड़कों पर निकलेंगे। कोई ना कोई हारने वाला जो होगा वो कहेगा हम इन इलेक्शंस को नहीं मानते। इसको कौन इंश्योर करेगा? बैठें, बताएं तमाम सियासी जमातें, इसमें बशमूल इमरान खान साहब के, कि अगर आप फ्री एंड फेयर इलेक्शंस चाहते हैं तो फिर आपको उनके नताइज को भी तस्लीम करना पड़ेगा। फिर ये नहीं कि आप उनके नताइज से भागें, क्योंकि अगर आपने उनके नताइज से भागना है तो फिर मुल्क की यही हालत होगी, मुल्क मजीद 10 बरस पीछे चला जाएगा। तो हमें सबको इस वक्त कलेक्टिव सोच के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। हमें एक मुल्क की खातिर हमें तमाम सूरत हाल का जायज़ा लेना चाहिए और तमाम सियासी जमातों को ये ऐद करना चाहिए कि आइंदा इंतखाबात के बाद आप फिर सड़कों पर नहीं निकलेंगे। ठीक है। और इसी के साथ साथ नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त चूँकि ख़त्म हो चुका है और जैसे कन्वर साहब, हम प्रोग्राम के आखिर में हमेशा यही अपील करते हैं, जितने भी हमारे देखने वाले सुनने वाले लोग हैं उनको यही बताते हैं कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके डोनेट करें, क्योंकि सिचुएशन हर गुज़रते दिन के साथ वर्स्ट होती जा रही है। आप जितना भी डोनेट कर सकते हैं, ख़ासकर जो मुखय्यर हज़रात हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ में आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, डोनेट करें। और जहाँ पर फूड का मसला है वहीं पर अभी का सबसे बड़ा मसला है मेडिकल सिचुएशन का। वहाँ पर चूँकि पानी के जाने के बाद बहुत मुख्तलिफ किस्म की बीमारियाँ वहाँ पर जन्म ले रही हैं, तो उन तमाम बीमारियों के हल के लिए वहाँ पर कैंप्स की ज़रूरत है। जो डॉक्टर्स हजरात हैं उनके लिए वहाँ पर जो फ्री कैंप्स हैं उनका लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जितना ज़्यादा मेडिसिन और मुख्तलिफ चीज़ें डोनेट की जा सकती हैं सबसे ज़्यादा की जानी चाहिए। इसी के साथ नाज़रीन, प्रोग्राम से इजाज़त चाहूँगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी।